बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अपनी इस छोटी सी नशिस्त के अंदर, अपनी इस गुफ्तगू के अंदर देखेंगे कि दुआ मांगने का सही तरीका क्या है और दुआ मांगना कुरान पाक से कैसे सीखा जाए। और एक और बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड से टॉपिक पे बात करेंगे साथ ही साथ कि जिसके अंदर हम ये देखेंगे कि हमने अब तक ये सुना कि हम कुरान पाक हमारी ज़िंदगी के लिए मशअल राह है और कुरान पाक से हम ज़िंदगी के हर पहलू में मदद ले सकते हैं। तो हम ये देखेंगे कि हम कुरान पाक से दुआ मांगने में के सिलसिले में मदद किस तरह ले सकते हैं, कुरान पाक दुआ मांगने के सिलसिले में हमारी रहनुमाई किस तरह करता है। और उसी तरह इंशाल्लाह वक्तन फ़वक्तन हम लोग जानते रहेंगे कुरान पाक की आयात हमारी ज़िंदगी के अंदर किस तरह से रहनुमाई करती हैं और देखेंगे कि हम कुरान पाक से किस तरह इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। पहले थोड़ा सा दुआ के बारे में जान लेते हैं कि दुआ क्या है। दुआ तमाम तर इबादात में से अल्लाह पाक के सबसे ज़्यादा करीब दुआ है। अल्लाह पाक को दुआ मांगना बहुत पसंद है, इसीलिए बंदे को हर नमाज के बाद, हर अमल के बाद दुआ मांगने का हुक्म सादिर कर दिया। इबादात का मग़ज़ दुआ है। दुआ जो है वो इबादात का मग़ज़ है। अब दुआ को फिर सही तरीके से मांगा जाए तो वो जल्दी कबूल हो जाती है, बल्कि हर दुआ ही कबूल होती है, इसमें कोई शक नहीं है। जो दुआ कबूल नहीं होती उसके बदले में हमें बहुत ज़्यादा अजर दे दिया जाता है। दुआ का कबूल होना तो यकीनी है, लेकिन दुआ के कबूल होने में पहले कुछ कंडीशंस हैं, हम उन कंडीशंस को भी जान लें। दुआ कबूल होने के लिए यकीन का कामिल होना बहुत ज़रूरी है कि आप जो दुआ मांग रहे हैं आपको इस बात का यकीन होना चाहिए कि आपने जो दुआ मांगी है वो दुआ आपकी कबूल होगी और इंशाअल्लाह तबारिक व तआला वो दुआ आपकी आसमान तक, रब्बे करीम तक ज़रूर पहुँचेगी। उसके दुआ मांगते हुए दिल में वसवसे नहीं होने चाहिए, दुआ मांगते हुए शुबा नहीं होना चाहिए कि आया मेरी दुआ कबूल भी होगी या नहीं, आया मैं जो मांग रहा हूँ वो सही है या नहीं। जो आप अल्लाह से मांग रहे हैं वो अल्लाह आपको उसी सूरत में देगा जब आपके हक़ में वो बेहतर होगा। जब अगर वो आपके हक़ में बेहतर नहीं है तो अल्लाह तबारक व तआला वो आपको नहीं देगा, बल्कि उसके बदले में आपको अजर दे देगा। दुआ के बदले में जो भी मिलेगा वो हमारे हक़ में ही होगा। अब थोड़ा सा दुआ मांगने के तरीके की तरफ आते हैं। दुआ को हमने डिफ़ाइन कर लिया, अब हम दुआ मांगने के तरीके की तरफ आते हैं। इसके लिए हम कुरान पाक की तरफ चलते हैं और कुरान पाक का आगाज़ करते हैं। इस्लामिक लॉ में हम तर्जमा की तरफ तो जो तवज्जो देते ही देते हैं, वो तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ साथ हम कुरान उससे तर्जमा के अंदर से निकलने वाले कवानीन के बारे में बात करते हैं कि वो कवानीन हमें ज़िंदगी के अंदर किस तरह अप्लाई करने हैं और कौन कौन से मौक़े हैं जिनके ऊपर वो कवानीन अप्लाई होते हैं। इस्लामिक लॉ के अंदर हम इस चीज़ के ऊपर गौर करते हैं। तो इस्लामिक लॉ के अकॉर्डिंग आज हम सूरह फातिहा को पढ़ते हैं। सूरह फातिहा की आयत सुनिए पहले। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अब ज़रा इनका मतलब देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें रब्बुल आलमीन के लिए, यानी कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह पाक के लिए जो जहानों का मालिक है। अर्रहमानिर रहीम, जो रहमान है और रहीम है। अब अगली आयत पढ़ने के बाद मैं दोबारा वापस आऊँगा। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। ये चौथी आयत थी। पहली तीन आयत के अंदर हमने क्या किया? पहली तीन आयत के अंदर हमने रब्बुल आलमीन की तारीफ़ की। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें रब्बुल आलमीन के लिए यानी रब्बे कायनात के लिए। हम अल्लाह ताला को ये बता रहे हैं, उनकी तारीफ़ कर रहे हैं, उनकी हमद बयान कर रहे हैं कि तमाम तर तारीफ़ें आप ही के लिए हैं, आप तमाम जहानों के मालिक हैं, यानी कि हर शय पर कादिर हमने अल्लाह को कर दिया। अपनी ज़िंदगी, अपनी जान, अपनी माल, ये पूरी दुनिया जो अल्लाह ने बनाई, हमने उसी को बताया कि या अल्लाह पाक ये तेरी दुनिया, तू इसी का रब है। रब बोले तो पालने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, यानी कि तू दोनों जहानों का मालिक है। हम इस जहान में हों या उस जहान में हों, हम तुझी से ही मांगेंगे, तेरी ही बादशाही है हर जगह पर। अर्रहमानिर रहीम, रहमान भी है और रहीम भी है। अब इन तीन आयात में हमने अल्लाह पाक की तारीफ़ बयान कर दी। आगे देखिए, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। अब हम अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, इसमें तो हमारी नीयत बिलाशुबा है और अल्लाह ही का हुक्म है कि उसकी इबादत की जाए और हम इबादत कर रहे हैं। लेकिन फिर भी कुरान पाक की पहली ही सूरत के अंदर ये तरतीब क्या है? ये तरतीब हमें ये बताती है कि अल्लाह पाक के सामने अपने आजिज़ होने का एतराफ़ किया जाए, अपने आप को अपने रब के सामने आजिज़ किया जाए
اللہ کو اس کی ربوبیت کا بتا کر اس کی شان کو اور بلند کر دیا جائے۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ اب ہم نے اللہ سے مانگنا شروع کر دیا۔ سب سے پہلے ہم نے اللہ کی تعریف بیان کی۔ پہلی 3 آیات کے اندر اللہ پاک کی تعریف بیان کرنے کے بعد ہم نے ایک آیت کے اندر ایاک نعبد و ایاک نستعین کے اندر یہ کہا کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، یعنی کہ ہم مانگنے والی سائڈ پہ دعا مانگنے کی سٹیج میں انٹر ہو گئے اور حمد ساری بیان ہو گئی۔ اس کے بعد دیکھیے اہدنا الصراط المستقیم، ابھی ہم نے دعا مانگنا شروع کر دی۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں صراط مستقیم پر چلا، صراط الذین انعمت علیہم۔ پھر ہم نے کنڈیشن لگائی، ہم نے اللہ سے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اللہ ہمیں اس راہ پہ چلائیں جس راہ پر چلنے والوں کا تیرا انعام ہوا۔ اس آیت کو پڑھتے ہوئے اس کے اندر ایک وقف آ رہا ہے، وقف آتے ہوئے اس آیت کے مفہوم کو الگ کر رہا ہے۔ صراط الذین انعمت علیہم یہاں پہ ایک ہے، اس کے بعد وقف آ گیا۔ وقف کیا کر رہا ہے؟ اب آیات کو علیحدہ کر رہا ہے لیکن بات کو ختم نہیں کر رہا۔ دیکھیے صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان کے راستے پر نہیں چلا جس پر تو نے غضب کیا۔ کیونکہ ہم دعا کر رہے ہوتے ہیں اور دعا کے بعد آمین کہنا یعنی کہ یہ بھی کہہ دینا کہ یا اللہ پاک یہ قبول ہو، تو یہ بہت بہتر ہے۔ ابھی ہم دوبارہ سے سورہ فاتحہ کے اس پیٹرن کو دیکھیں گے اور اس پیٹرن سے ہی ہمیں دعا مانگنے کا طریقہ آ جائے گا۔ دیکھیے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، 3 آیات کو پڑھا اور 3 آیات کو پڑھنے کے بعد ہم نے اللہ پاک کی حمد و ثنا بیان کر دی۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اپنے آپ کو عاجز ترین قرار دے دیا، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہنے کے بعد ہم اس سٹیج پہ داخل ہو گئے جہاں پہ ہم نے اپنے آپ کو عاجز قرار دے کر اللہ کو اس کی ربوبیت کا بتا کر اس کی شان کو اور بلند کر دیا۔ اللہ کے بنائے ہوئے کلام سے ہم اللہ کو بار بار یہ بتا رہے ہیں کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ ابھی ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ دیکھیے اب جب ہم قرآن پاک پڑھ رہے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں، تو ہمیں اس ترتیب کو فالو کرنا پڑے گا۔ یہ آیات ہمیں ایسے ہی پڑھنا پڑیں گی کیونکہ قرآن پاک ہے، قرآن پاک میں رد و بدل کی کوئی گنجائش نہیں ہے اور نہ ہی اس کی اجازت ہے۔ تو نماز کے بعد یا کسی بھی عمل کے بعد اگر جب آپ لوگ دعا کرنے بیٹھیں، ہم سب دعا کرنے بیٹھیں، تو ہمیں دعا کرنے کا طریقہ یہی اپنانا چاہیے۔ سب سے پہلے اللہ پاک کی حمد بیان کی جائے، حمد بیان کرنے کے بعد اللہ پاک کی شان کو اور بلند کر دیا جائے اور اس کے بعد اپنی دعا کے یعنی کہ اپنی التجا سامنے رکھ دی جائے۔ سورہ فاتحہ کی انہی آیات کے اوپر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، 3 آیات یعنی کہ اللہ پاک کی حمد و ثنا بیان کر دی۔ اس کے بعد ایاک نعبد و ایاک نستعین کر دیا اور آپ نے اللہ کو اس کی شان اور بلند کر دی، اس کو یہ بتا کر کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، یعنی کہ ہم لوگ عاجز بندے ہیں۔ اب اس کے بعد آپ اپنے دعائیہ الفاظ رکھ سکتے ہیں۔ کون سے دعائیہ الفاظ؟ جو دعا آپ نے اللہ سے کرنی ہے، جو دعا آپ نے اللہ سے کرنی ہے آپ وہ الفاظ یہاں پہ رکھ سکتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو واضح کیے دیتا ہوں، جب آپ قرآن پاک کو ترتیب سے پڑھ رہے ہیں، قرآن پاک کو نماز میں پڑھ رہے ہیں یا ترتیب سے پڑھ رہے ہیں، تو آپ اپنے الفاظوں کو سنبھال کے رکھیے، قرآن پاک کو ہی ترتیب سے پڑھیے۔ لیکن جب آپ دعا کر رہے ہیں تو دعا کی ترتیب کے اندر آپ سورہ فاتحہ کی ان 3 آیات کو شامل کر کے 4 آیات کو شامل کر کے دعا کے صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یہاں پہ اپنے الفاظ بھی ساتھ کہہ سکتے ہیں۔ اپنے الفاظ دعا کے اندر کہنے سے جب دعا کا طریقہ کار قرآن پاک کے مطابق ہو جائے گا تو انشاءاللہ ہماری تمام تر دعائیں بہت جلدی قبول ہوں گی اور تمام تر دعائیں یقین کے ساتھ مانگی جائیں گی۔ دعا مانگنے کا ایک طریقہ میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے اللہ پاک کی حمد و ثنا بیان کی جائے، اور حمد و ثنا میں اگر آپ کو بہترین الفاظ بھی نہیں ملتے تو دنیا کے سب سے بہترین الفاظ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اللہ پاک کی تعریف میں بیان کرنے کے لیے ہمارے پاس اس سے بہترین الفاظ موجود نہیں ہیں۔ ان الفاظوں کا استعمال کریں، اپنے اللہ کے سامنے اپنی گزارشات رکھیں، انشاءاللہ تمام تر پوری ہوں گی۔
انشاءاللہ دعا تو مسلمان ہیں، اللہ سے دعا مانگتے ہیں تو دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی، دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی، کیونکہ جب ہم اللہ سے مانگتے ہی اپنے فائدے کے لیے ہیں، نماز پڑھ کے دعا مانگے، نماز پڑھنے کے بعد دعا مانگیں گے تو نماز کے اندر بھی تو ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں نا کہ یا اللہ ہمیں وہ رستہ عطا کر جس پر تیرا انعام ہوا، وہ نہیں جس پر تیرا غضب ہوا، تو اللہ ہمیں کیوں کر وہ رستہ دیں گے جس پر اللہ کا غضب ہو جائے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں جب بھی رستہ دیتے ہیں وہی رستہ دیتے ہیں جس پر اللہ کا انعام ہوا ہوتا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ یہاں پر آپ نے دعا مانگنے کا طریقہ آج سیکھ لیا۔ سورہ فاتحہ کے بارے میں اور بہت سی باتیں انشاءاللہ وقتاً فوقتاً میں آپ سے عرض کرتا رہوں گا، لیکن فی الحال سورہ فاتحہ سے ہم نے سیکھا کہ دعا مانگنے کا طریقہ کیا ہے۔ سورہ فاتحہ کی تفسیر، سورہ فاتحہ کی تفصیل اور سورہ فاتحہ کے فضائل بہت زیادہ ہیں، لیکن سورہ فاتحہ نے بھی ایک قانون ہمیں سکھایا اور وہ قانون دعا مانگنے کا ہے، اور دعا مانگنے کا قانون ہم نے سورہ فاتحہ سے سیکھ لی۔ امید کرتا ہوں کہ اب سے آپ کی ساری دعائیں قرآن پاک کے مطابق اور قرآن پاک کے بتائے ہوئے طریقہ کے مطابق ہوں گی انشاءاللہ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔